اور جو پاکستان میں رہنے والے لوگ ہیں ان کی چاند رات زور و شور پہ ہوگی, اور بہت سارے دوست اس ویڈیو کو مس بھی کر دیں گے, لیکن جو دیکھیں گے وہ گرلز لکی ہوں گی, کیونکہ بہت چھوٹی سی ٹپ کے ساتھ میں حاضر ہوئی ہوں جس سے آپ کا ایسا زبردست فائدہ ملنے والا ہے کہ آپ حیران رہ جائیں گے. بہت سارے کمنٹس مجھے پہلے بھی آئے تھے کہ آپ میک اپ کو دیر تک قائم رکھنے کے لیے وہ ٹپ ہمیں دیں, تو اس ٹپ کے لیے میرے حساب سے بیسٹ ٹائم یہی تھا, کیونکہ عید پر تو سب نے میک اپ کرنا ہوتا ہے, تو چونکہ بہت زیادہ گرمی میں یہ عید آئی ہے اور میک اپ کا ستیہ ناس ہو جائے گا, لیکن آپ کے میک اپ کا ستیہ ناس نہیں ہونے دیں گے, بہت کم ٹائم میں بہت چھوٹی سی بہت ہی چھوٹی سی ٹپ آپ کو دیں گے جس کا کمال اتنا بڑا ہوگا کہ آپ بالکل حیران رہ جائیں گے. تو گرلز آپ نے کرنا کیا ہے کہ میک اپ کرنے سے آدھا گھنٹہ پہلے آپ نے میک اپ کی تیاری کرنی ہے. بہت زیادہ میک اپ مت کیجیے گا کیونکہ بہت زیادہ گرمی ہے, لائٹ سا نیچرل میک اپ کریں آپ کو بہت اچھا لگے گا. تو چلیے جلدی سے پوائنٹ کی طرف آتے. کرنا کیا ہے کہ جب بھی آپ بیس اپلائی کرنے لگیں میک اپ کرنے سے پہلے, تو آپ نے 30 منٹ اپنی اسکن پر برف کی مساج کرنی ہے, آئس کی, ٹھیک ہو گیا. 30 منٹ جس نے برف کی مساج کر لی اس کو میں گارنٹی سے لکھ کے دیتی ہوں کہ اس کا میک اپ کم از کم 4 سے 5 گھنٹے کہیں بھی نہیں جائے گا. اس کے بعد وہ تھوڑا سا اپنی اصلی حالت میں آنا شروع ہو جائے گا. اور اس کو میں بہت ساری جگہوں پہ اس فارمولے کو اپلائی کر چکی ہوں. ابھی لاسٹ منتھ میں نے ایک برائڈل بھی تیار کی ہے, تو اس کے میں نے یہی اس کو ٹریٹمنٹ دیا, کیونکہ بہت زیادہ گرمی کی وجہ سے مجھے بہت زیادہ ٹینشن تھی, تو اس کو اس کا اتنا زبردست ریزلٹ ملا کہ اس کی بیس جہاں پہ ٹکی تھی ٹکی ہی رہ گئی, اور بہت اچھا اس کا میک اپ ہوا. کیونکہ جب آپ کی بیس کی بنیاد اچھی بن جاتی ہے تو باقی کا میک اپ بھی زیادہ پیارا لگتا ہے. اگر آپ بیس میں جلد بازی دکھاتی ہیں تو باقی میک اپ آپ نے بہت اعلیٰ قسم کا بھی کیا تو وہ برا لگتا ہے. تو بہت زیادہ جلدی دکھانے میں فٹافٹ برش پھیرنے میں جلدی مت کیجیے, 30 منٹ نکال لیں. اس کے بعد موجیں 30 منٹ آپ نے برف کی مساج کرنی ہے, نہیں تو 20 منٹ تو مسٹ ہے. تو جتنی دیر آپ اس کو ٹکانا چاہتے ہیں آپ دیکھیں گے کہ آپ کی بیس کہیں بھی نہیں جائے گی. اور اسی ویڈیو کو بڑھانا تو میں نہیں چاہتی تھی, اس کو سیپریٹلی کرنا چاہتی تھی, بٹ آپ لوگ کا زیادہ ٹائم نہیں لینا چاہتے تو اسی میں دوسری ٹپ کی طرف آ جاتا ہے. آپ نے اس کے لیے سب سے پہلے جو بیس اپلائی کرنی ہے, کوشش کیجئے کہ فاؤنڈیشن کا استعمال جو تو ریگولر کرتے ہیں وہ کر لیں. اس کے بعد ہمارے پاس گلو اٹ ایٹ 3X آ جاتی ہے بیس جو ہے, اس کو آپ اپلائی کریں, کیونکہ اس کو بہت ساری جگہوں پہ ٹرائی کیا گیا ہے کہ اس فارمولے کے بعد کبھی بھی جو ہے وہ آپ کو پریشان نہیں کرتی. تو تیسرے نمبر پہ میرا آپ کو مشورہ یہ ہے کہ آپ کیک بیس کا استعمال کیجیے, پاؤڈر بیس جو ہوتی ہے جو اسپنج کو گیلا کر کے بنتی ہے, کیونکہ بہت ساری لڑکیاں نہیں جانتی ہوتی بات کو, سمجھتی نہیں, اس لیے میں زیادہ وضاحت سے بتا رہی ہوں. اس کو آپ لائٹ سے اپلائی کیجیے. اس کے بعد آپ کو پتا ہی ہے کہ کیا کرنا, میں زیادہ اس کو نہیں بتانا چاہ رہی کہ آپ طرح طرح کی چیزیں استعمال کرنے کے چکر میں پڑ جائیں گی نا. سینٹر میں پر میک اپ کی بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں اور کوشش یہ ہوتی ہے کہ تمام کی تمام لگا لیں, تو یہیں پہ آ کے کام خراب ہو جاتا ہے. گرمی بہت زیادہ لائٹ سا میک اپ کیجیے. برف کی مساج کرنے کے بعد جب آپ پیس کو اپلائی کریں گی تو آپ دیکھیں گی کہ وہ ایک دم سے آپ کی اسکن کے ساتھ چپک جائے, آپ کو پسینہ نہیں آئے گا تو وہ خراب نہیں ہوگی. یہیں پہ تیسری ٹپ بھی لے لیجیے کہ آپ جس برف سے مساج کرنا چاہتے ہیں اس میں ایک چھوٹا سا پیس مینتھول کا ڈال لیجیے, بالکل چھوٹا سا. اس سے یہ ہوگا کہ وقتی طور پہ آپ کے جب مسام بند ہوں گے تو آپ کو پسینہ نہیں آئے گا تو آپ کی بیس خراب نہیں ہوگی, نہیں تو یہ صرف برف کی مساج سے بھی چل جائے گی, ٹھیک ہو گیا. تو اس برف سے آپ مساج کریں جس میں تھوڑا سا مینتھول جو ہے وہ آپ نے ابال لیا ہو یا پانی میں مکس کر لیا, پھر اس کو جما کے برف بنا لیجیے. پھر بیس کو اپلائی کرنے کے بعد آپ خالی شائنر کو اپلائی کر لیجیے. سب کا اپنا طریقہ ہوتا ہے, کچھ بالکل لاسٹ میں اپلائی کرتے ہیں. تو ہلکا سا آنکھوں پہ آپ شیڈ لگائیے بالکل لائٹ کلر کا, جیسے براؤن, لائٹ بیبی پنک. اس کے بعد یہ آپ کی اسکن کے حساب سے ہوگا یا ڈریس کے حساب سے, لیکن شیڈ بالکل لائٹ سا اپلائی کیجیے. اس کے بعد سمپلی لائنر اور مسکارا اور پیارا سا لپ گلوز لگا لیجیے, یا جو لپسٹک آپ کے ڈریس کے حساب سے. اس کے علاوہ ہلکی سی بینگلس پہنیے, زیادہ نہیں, اور اپنا ڈریس پہنیے اور بالکل ریڈی ہو جائیے, اچھا سا سینٹ لگائیے. تو بہرحال یہ سب آپ کی مرضی ہے, مجھے صرف میک اپ سے ریلیٹڈ بتانا تھا. تو ویڈیو ختم ہو گئی, اس میں جو 3 ٹپس ہیں وہ آپ کے لیے بہت زیادہ ہیلپ فل رہیں گی. اگر اسی حساب سے آپ چلیں, چھوٹی چھوٹی ٹپس ہیں, تو آپ دیکھیے گا فائدہ آپ کی سوچ سے بھی ڈبل ہوگا. اب جلدی سے چلتے ہیں آج کے لیسن کی طرف, کیونکہ لیسن کی طرف سے چھٹی آج بھی نہیں ہے. آج کی لیسن میں آپ کو یہ کہنا چاہیں گے کہ آپ کا ایک لفظ زخم بھی لگا سکتا ہے اور مرہم بھی بن سکتا ہے, اور اس کا اختیار آپ کے پاس ہے. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ